اس آرٹ ٹرسٹ کی ٹیم یہاں پہ آئی ہوئی ہے کہ یہاں پہ بیمار بھی موجود ہے اس وقت, اور اس وقت جو ہے یہ ذرا بینر سیدھا کریں صحیح بھی اس وقت یہاں پہ ہم لوگ موبائل ڈسٹریبیوشن کر رہے ہیں. محترم اسرا ٹرسٹ والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سلام متاثرین والے کہ ان کو تقریباً ایک کٹا ملا تھا آٹے کا, وہ بھی ایک مہینہ پہلے, تقریباً 70-80 بندے کھانے والے تھے. چلیں صحیح ہے جی. جی بھائی کتنے تھیلے رہ گئے؟ 20-25 کے قریب. یہ بیمار ہوا ہے پیا, بیمار کے لیے میڈیسن ہے. جی جی اپنے محترم شریف سالم پلانٹ کے جو ہیں وہ ہمارے چیف, وہ خود اس بات کی نگرانی کر رہے ہیں تاکہ جو سامان کی صحیح طریقے سے تشکیل اور تقسیم ہو جائے, تک غلط ہاتھوں میں نہیں جائے. اور گوٹ کے جو موجود افراد ہیں ان سے رابطہ کرتے ہیں, پہلے ان سے وہ نام وغیرہ لیتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ یہ سامان کے حقدار تک پہنچے. اچھا ایسا بھی تو لوگوں کے کیا مسائل ہیں ادھر؟ ایک تو خشک راشن کا ہے, اور اس کے علاوہ کیا ہے ادھر؟ پانی کا مسئلہ جو ہے, پانی کا مسئلہ. یہ اسرا ٹرسٹ والوں کو میں نے کافی پہلے پیغام دیا ہے, خاص کر پانی کا. محترم ہمارے ایک دوست نے بتایا تقریباً 15-16 کلومیٹر سے صاف پانی لایا جاتا ہے, تقریباً 1000 روپے خرچہ ہے. جن کے پاس وسائل یا طاقت ہے وہ تو لے آتے ہیں, لیکن کمزور اور غربت کے افراد وہ نہیں لا سکتے, مجبور ہیں اسی پانی پہ, اس گندے پانی کو پینے میں مجبور ہیں. اور یہاں پر ان لوگوں نے میڈیکل کیمپ وغیرہ بھی لگایا ہوا ہے اور خوراک کی تقسیم بھی. اسرا ٹرسٹ والوں کی اور اپنے حاجی نثار صاحب والوں کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے.